हुकूमत ने आलमी मालियाती इदारे की एक और शर्त पूरी करते हुए मरकजी डेबिट मैनेजमेंट ऑफिस कायम कर दिया है। वजारत खजाना के एलामिया के मुताबिक डेबिट ऑफिस के कयाम का मकसद कर्जों की मैनेजमेंट और अदायगियों के मसाइल से निमटने के लिए हंगामी हिकमत अमली तैयार करना है। वजारत खजाना का कहना है कि डेबिट ऑफिस के कयाम से कर्जों की मैनेजमेंट में बेहतरी आएगी। एलामिया में कहा गया है कि डेबिट ऑफिस से हंगामी जिम्मेदारियों और सरकारी इदारों के जिम्मे कर्जों का रिकॉर्ड रखा जाएगा। वजारत खजाना के एलामिया में कहा गया है कि कर्ज अदायगी के मसाइल से निमटने के लिए हंगामी हिकमत अमली बनाई जाएगी। मीडियम टर्म डेबिट मैनेजमेंट स्ट्रेटजी पर अमल किया जाएगा। इससे कर्जों से मुतल्लिक हिकमत अमली सालाना बुनियाद पर अपडेट हो सकेगी। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने इंकशाफ किया है कि जनरल रिटायर्ड बाजवा और उनकी टीम ने सेनेट में इमरान खान की मदद की और उन्होंने इलेक्शन में भी पीटीआई की मदद की। सदर ने यह भी कहा कि नैब के मामलात में बहुत ज्यादा मुदाखलत थी। मुल्क में किसी को भी सिर्फ इल्जाम की बुनियाद पर जेल में डालना बहुत आसान था। नई शुरुआत के लिए माजी को भूलना और माफ करना होगा। ऑडियोज और वीडियोज का खेल नहीं खेलना चाहिए। अपने एजाज में दिए गए केशाइये से खिताब करते हुए सदर आरिफ अलवी ने कहा कि उन्होंने ऑडियोज और वीडियोज के खेल के हवाले से नए आर्मी चीफ से बात की है। मुझे हैरत है कि यह सिलसिला क्यों जारी है। किसी भी इखलाकी लिहाज से यह सिलसिला जारी नहीं रहना चाहिए। सदर ने कहा कि उन्होंने आर्मी चीफ के साथ मुसल्लह अफवाज की गैर जानिबदारियत पर भी बात की। इस मौके पर उन्होंने हाजरीन को एक मज़ाहिया बात सुनाई कि 1990 की दहाई में जब वो जमात इस्लामी का हिस्सा थे, उस वक्त पार्टी के उम्मीदवारों को अपने कागजात नामजदगी जमा कराते वक्त इस सवाल का जवाब देना होता था कि क्या वो शराब पीते हैं या नहीं। उन्होंने वाकया याद करते हुए कहा कि एक उम्मीदवार ने इकरार किया कि वो शराब पीता है, जबकि एक और उम्मीदवार ने कहा कि बस 2 हफ्ते कबल ही पीना छोड़ दी है। सदर अलवी ने कहा कि मैंने ये वाकया अपने उन तमाम वर्दी वाले दोस्तों को सुनाया ताकि उन्हें यह बता सकूं कि अगर आपने सियासत छोड़ दी है तो उसे आपने कल परसों ही छोड़ा है। ये सुनकर सब हंसने लगे। 2026 में अगला वर्ल्ड कप 3 ममालिक यानी कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको में मुनक्किद होगा। इस मुकाबले को 16 इजाफी टीमों की शिरकत के साथ वुसअत दी जाएगी। जून 2026 के वस्त में शुरू होने वाले टूर्नामेंट के मैच 5 हफ्तों के अंदर मुनक्किद किए जाएंगे। यह टूर्नामेंट अमेरिका के 11 शहरों में खेला जाएगा। इसके साथ मैक्सिको के 3 और कनाडा के 2 स्टेडियम्स में मुकाबले होंगे। इस तरह तीनों ममालिक में टीमों, शायकीन, मीडिया और फीफा के अहदेदारों को ले जाने के लिए दरकार परवाजों की बड़ी तादाद के साथ माहौलियात और पायदारी का मसला अहम होगा। आइंदा फीफा मेंस वर्ल्ड कप में शिरकत करने वाली टीमों की तादाद 32 से बढ़ाकर 48 करने का फैसला किया गया है। तवक्को है कि शुमाली अमेरिका में फुटबॉल की मकबूलियत में मुसलसल इजाफे के साथ आने वाले वर्ल्ड कप के मैचों में बहुत ज्यादा शायकीन शिरकत करेंगे। फीफा अगले टूर्नामेंट में 5.5 मिलियन शायकीन की शिरकत की तवक्को रखता है, जो कि 1994 में अमेरिका की मेजबानी में मुनक्किदा टूर्नामेंट में मैचों में शिरकत करने वाले 3.6 मिलियन शायकीन के रिकॉर्ड से ज्यादा है और फी मैच हाजरीन की औसत तादाद 68,000 अफराद थी। शुमाली वस्ती अमरीकी और कैरेबियन फुटबॉल कन्फेडरेशन से कम 6 टीमें बशमूल कनाडा, मैक्सिको और रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका मेजबान ममालिक के तौर पर खुद ब खुद वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर लेंगी। 2026 के टूर्नामेंट के बारे में मालूमात के मुताबिक पूरे टूर्नामेंट में 80 मैच खेले जाएंगे। अगरचे इसमें तब्दीली हो सकती है। अमेरिका 60 मैचों की मेजबानी करेगा, बशमूल तमाम क्वार्टर फाइनल और उसके बाद के मैचेस, जबकि कनाडा और मैक्सिको हर एक में से 10 मैचों की मेजबानी करेंगे। अमेरिका और मैक्सिको दोनों इससे कबल वर्ल्ड कप टूर्नामेंट्स की मेजबानी कर चुके हैं, लेकिन 2026 में ज्यादातर स्टेडियम मुख्तलिफ होंगे। अमेरिका उन स्टेडियम्स में से किसी को इस्तेमाल नहीं करेगा जिसमें 1994 के टूर्नामेंट के मुकाबले हुए थे, जबकि मैक्सिको एक स्टेडियम इस्तेमाल करेगा जिसने इससे कबल 1970 और 1986 के वर्ल्ड कप में मुकाबलों की मेजबानी की थी। फीफा वर्ल्ड कप 2026 में अमेरिका की जिन स्टेट्स में वर्ल्ड कप के मैचेस मुनक्किद होंगे उनमें न्यूयॉर्क, लॉस एंजलिस, डलास, सैन फ्रांसिस्को, मियामी, एटलांटा, सेटल, ह्यूस्टन, फिलडेल्फिया, कैंसास सिटी और बॉस्टन शामिल हैं। दुनिया इस्लाम और पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आजम और पाकिस्तानी खवातीन के लिए जहद मुसलसल की उम्दा मिसाल बेनज़ीर भुट्टो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। उस वक्त उनके वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो लंदन में थे। भुट्टो की इस पहलोटी की औलाद पर सभी खुश थे। नौमालूद की दादी ने पोती का नाम अपनी उस बेटी के नाम पर रखा जो कम सिनी में इंतकाल कर गई थी। भुट्टो घर में दाखिल हुए तो सामने सुर्खो सफेद फूल जैसी बच्ची को देखकर उसे कह रहे थे पिंकी पिंकी और बेसाख्ता चूमने लगे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो बच्चों के साथ साथ बच्चियों की तालीम के भी जबरदस्त हामी थे।
انہوں نے بے نظیر کو اچھے انگریزی اسکول میں تعلیم دلوائی۔ 15 برس کی عمر میں انہوں نے اے لیول کر لیا تھا، تب بھٹو نے خاندانی اور مقامی روایات سے بغاوت کرتے ہوئے اپنی ہونہار بیٹی کو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجنے کا جرأت مندانہ فیصلہ کیا۔ تاہم بیٹی کو ایئرپورٹ پر الوداع کہتے ہوئے کہا، بیٹا تم جہاں بھی جاؤ یہ بات یاد رکھنا کہ تمہاری عزت تمہارے اس وطن سے ہے اور خود تمہارا وجود اسی وطن کی مٹی میں جانا ہے۔ یوں اے لیول کراچی گرامر اسکول سے کرنے کے بعد بے نظیر اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک روانہ ہو گئی۔ وہ 1969 سے 1973 تک ریڈ کلف کالج، ہارورڈ یونیورسٹی میں پڑھتی رہیں اور یہاں سے گریجویشن کے بعد انہوں نے انگلستان کی معروف جامعہ آکسفورڈ میں داخلہ لے لیا۔ 1973 سے 1977 کے دوران وہ لیڈی مارگریٹ ہال آکسفورڈ میں سیاسیات، اقتصادیات اور فلسفے کی طالبہ رہیں۔ آکسفورڈ سے ہی انہوں نے بین الاقوامی قانون اور ڈپلومیسی کی ڈگری لی۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ آکسفورڈ اسٹوڈنٹ یونین کی صدر منتخب ہونے والی وہ پہلی ایشیائی لڑکی تھیں۔ یوں شروع سے ہی انہوں نے کامیابیوں کے جھنڈے گاڑنے کا آغاز کر دیا۔ بھٹو نے اپنی اس بیٹی کی تربیت اور تعلیم میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ وہ انہیں اپنے افکار کی صحیح وارث سمجھتے تھے۔ وہ شملہ معاہدے کا موقع ہو یا چین میں چو این لائی سے ملاقات، بھٹو ہمیشہ بے نظیر کو اپنے ساتھ رکھتے اور ان کی عملی تربیت کرتے۔ یہ اس تربیت کا ہی نتیجہ تھا کہ جب نوعمر بے نظیر عالمی شخصیات سے گفت و شنید کرتی تو بڑے بڑے رہنما ان کی ذہانت کی داد دیے بغیر نہ رہ سکتے۔ ملک پر ضیاء الحق کے مارشل لا کے سیاہ بادل چھائے تو ذوالفقار علی بھٹو کو ایک قتل کی اعانت کے الزام میں قید کر دیا گیا۔ اس موقع پر بے نظیر نے کم عمری کے باوجود بڑے عزم و ہمت سے حالات کا مقابلہ کیا۔ بھٹو صاحب نے انہیں آنے والے حالات اور خطرات سے نبرد آزما ہونے کے لیے پوری طرح تیار کر دیا تھا۔ 3 اپریل 1979 کو جب بے نظیر کی اپنے والد سے آخری ملاقات ہوئی تو بھٹو نے بیٹی کو حق کا مشن جاری رکھنے کی نصیحت کی۔ باپ کی اس نصیحت کو بے نظیر بھٹو شہید نے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا اور تادم آخر اسی راستے پر گامزن رہیں۔ بھٹو کی پھانسی کے بعد بے نظیر بھٹو نے بے پناہ ہمت، بہادری اور جہد مسلسل کی نئی مثالیں رقم کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کو ملک کی سب سے مقبول جماعت بنا دیا۔ اپنی بے پناہ قائدانہ صلاحیتوں کی بنا پر انہوں نے پارٹی کے کارکنوں کا مورال پست نہ ہونے دیا۔ جب اپریل 1986 میں وہ جلاوطنی کے بعد واپس پاکستان آئی تو عوام نے ان کا جو والہانہ استقبال کیا اس سے عامیت کے در و دیوار لرز اٹھے۔ 2 سال بعد 1988 میں وہ گھڑی بھی آئی جب صرف 35 برس کی عمر میں انہیں پاکستان کی وزیر اعظم بننے کا شرف حاصل ہوا۔ وہ دوسری مرتبہ 1993 میں وزیر اعظم بنی، تاہم ان کی حکومتوں کو ہر بار مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور دونوں مرتبہ ان کی حکومتیں بدعنوانی اور کرپشن کے الزامات کے تحت برطرف کر دی گئیں۔ بے نظیر بھٹو کو اقتدار کے دوران اور اقتدار سے علیحدگی پر بھی لاتعداد مسائل کا سامنا کرنا پڑا، تاہم انہوں نے قومی ہی نہیں بین الاقوامی سطح کی لیڈر ہونے کا ثبوت دیا اور ہمہ وقت جد و جہد میں مصروف رہیں۔ ان کے والد کو سزائے موت سنائی گئی جبکہ ان کے ایک بھائی شاہ نواز بھٹو فرانس میں پراسرار طور پر جاں بحق ہو گئے۔ ان کے دوسرے بھائی میر مرتضی بھٹو کو ان کے اپنے دور حکمرانی میں کراچی میں قتل کر دیا گیا۔ ان صدمات کی وجہ سے ان کی والدہ نصرت بھٹو اپنی یادداشت تک کھو بیٹھی تھیں۔ بے نظیر کے شوہر جیل میں تھے اور خود انہیں بچوں سمیت جلاوطنی کی زندگی گزارنا پڑی۔ اس دوران بھی انہوں نے امید کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیا۔ دبئی اور انگلینڈ کے درمیان وہ مسلسل سفر کر کے اپنی پارٹی کو ٹوٹنے سے بچانے میں مصروف رہیں۔ 18 اکتوبر 2007 طویل جلاوطنی کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو وطن واپس آئیں۔ جب انہوں نے کراچی ایئرپورٹ پر قدم رکھا تو فرتے جذبات سے ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس وقت بھی خوفناک بم دھماکوں سے ان کی جان لینے کی کوشش کی گئی، مگر جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کی جان کو سخت خطرہ لاحق تھا، تاہم انہوں نے بڑی بہادری سے انتخابی جلسوں میں خطاب کا سلسلہ جاری رکھا۔ موت شاید ان کے گھات میں تھی اور پھر 27 دسمبر 2007 کو لیاقت باغ میں ایک انتخابی جلسے کے خطاب کے بعد جب وہ واپس جا رہی تھیں تو انہیں گولیوں کا نشانہ بنا کر شہید کر دیا گیا۔ چاروں صوبوں کی زنجیر پر کاری وار سے محب وطن طبقے بوکھلا گئے۔ اس سہانے پر ہر آنکھ اشکبار تھی، پوری دنیا سختے میں آ گئی۔ اقوام متحدہ کی طرف سے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی انسانی حقوق کے لیے خدمات کے اعتراف میں انہیں بعد از مرگ انسانی حقوق کا عالمی ایوارڈ بھی دیا گیا۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس نہ گئے تو ڈیفالٹ کی طرف چلے جائیں گے۔ جامعہ این ای ڈی کے شعبہ اکنامکس اینڈ مینجمنٹ سائنسز کے زیر اہتمام 2 روزہ عالمی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ پہلے 3 سال ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں تھے تو اتنا مسئلہ نہیں تھا،
پھر 2 سال میں امپورٹ تیزی سے بڑھی لیکن ایکسپورٹ نہیں بڑھی کیونکہ ہم نے اپنے روپے کو مصنوعی طور پر اوپر رکھا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال ایکسپورٹ 31 بلین کی تھی، ترسیلات زر 30 بلین تھی۔ اس سال گزشتہ سال 61 بلین آمدن ہوئی اور ہمارا خرچہ 80 ارب ڈالر تھا۔ انہوں نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ آج پاکستان جس نہج پر کھڑا ہے، اگر IMF نہیں آیا تو ہم ڈیفالٹ کی طرف جائیں گے۔ مفتاح نے مزید کہا کہ سی پیک ملک کی معاشی ترقی کا ضامن ہے، کیونکہ چین نے اپنی کمپنیوں کو قرض دیا تو انہوں نے پاکستان میں انویسٹ کیا۔ کہ سی پیک امریکہ اور چین کی سر جنگ کی نظر ہو گیا۔ ایک معاشی منصوبے کو سیاست کی بھیڑ نہ چڑھائیں۔ 50 بلین ڈالر ہمیں بہتر انفراسٹرکچر اور توانائی بحران سے نمٹنے کے لیے چاہیے۔ سی پیک کے علاوہ پاکستان کے پاس آپشن نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سی پیک آپشن نہیں، ہماری ضرورت ہے۔ نیو یارک میں برفانی طوفان، مجسمہ آزادی یخ بستہ ہواؤں کا تنہا سامنا کرنے پر مجبور، سیاح ساتھ چھوڑ گئے۔ قسم سے بہت سردی ہے۔ لاہوری چلی پر آئیں، سردیوں کے کھابے کھائیں۔ فرائی فش، گرما گرم پائے، حلیم، چکن کارن سوپ، بریانی، نہاری، مٹن پلاؤ، ٹکے، کباب، گاجر کا حلوہ، کشمیری چائے۔ 1026 کونی آئلینڈ ایونیو، بروکلن، نیو یارک، 7188591400۔ قسم سے بہت سردی ہے۔ لاہوری چلی پر آئیں، سردیوں کے کھابے کھائیں۔